السلام علیکم دوستو، یہ دیکھیں چھتریاں مدینہ پاک کی صبح کے ٹائم کھل رہی ہیں، یہ دیکھیں السلام علیکم دوستو، ابھی موجود ہیں ہم مدینہ منورہ، ابھی ہم کھڑے ہیں حرم پاک، یہ آپ کو دیکھ رہے ہیں یہ جو چھتریاں ہیں ابھی ابھی کھلی ہیں، یہ ویو دیکھیے صبح کا، ابھی سج بھی نہیں نکلا یہاں سے، آپ چیک کریں ویو چیک کریں، ماشاء اللہ کتنا خوبصورت حرم پاک، یہ وضو خانے بنے ہوئے ہیں، یہاں پہ بھی وضو کرنے کی جگہ ہے، ابھی ہم یہاں وضو کرتے ہیں، یہ دیکھو سبحان اللہ ماشاء اللہ، آج عید کا تیسرا دن ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں مدینہ منورہ میں کتنا رش ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی آپ کو ہم لے چلتے ہیں اندر، آپ کو مسجد نبوی کے اندر کا ویو دکھاتے ہیں انشاءاللہ، ادھر دور کھاتے ہیں نماز ادا کرتے ہیں انشاءاللہ، یہ ماشاء اللہ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو اس گھر کی ضرورت نصیب کرے، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس گھر نصیب فرمائے، ہماری یہ دیکھا جی ماشاء اللہ گیٹ مسجد نبوی کی، یہ دیکھیں دوستو مسجد نبوی کے اندر کا ویو چیک کریں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، آج عید کا تیسرا دن ہے، ابھی صبح صبح کے ٹائم ہے اس لیے آپ کو اتنا مطلب اتنا رش نہیں ہے، آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے، چلو
دیکھیں ماشاء اللہ. یہ اب زمزم رکھا ہوا ہے اور یہ جالے لگی ہیں اس کے دوسری طرف عورتوں کے. یہ دیکھیں اس دیوار کی دوسری طرف عورتیں, اور یہ دیکھیں ماشاء اللہ, اور یہ اوپر دیکھیں ماشاء اللہ کتنا خوبصورت بھی ہے. ابھی آبے زمزم پیتے ہیں ان شاء اللہ. ٹھنڈا اور گرم بھی ہوتا ہے دوستو. کیا بات مدینہ پاک کی. آج دوستوں کو میں نے کہا زیارت کروں گا. یہ دیکھیں گے چھتریاں کھل رہی ہیں, آپ کو دیکھ سکتے ہیں حرم پاک کی. گیٹ نمبر 330 ہے, یہاں سے ہم انٹر ہوئے تھے اور یہیں سے ہم باہر جا رہے ہیں. یہ دیکھیں ویورز مارکیٹ. چلو جی, آپ کو بھی زیارت کروائی ہے حرم پاک کی, انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. آج مدینہ منورہ میں عید کا تیسرا روز ہے اور یہ کمپنی کی سائیکل خرید لے دیتے ہیں. چلتے ہیں ابھی گھر کی طرف, آپ کو انشاءاللہ مزہ آیا ہوگا. یہ تھی دوستو آج کی ہماری ویڈیو, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ انشاءاللہ آپ کو اور بھی زیارت کروائیں گے انشاءاللہ.